عداوت مجھ سے کیوں اتنی, میں تو قرآن کا داعی ہوں, رسول اللہ کا وارث, صحابہ کا سپاہی ہوں. مجھے ہے کفر سے نفرت, میں تو حق کا فدائی ہوں, زمانے کے ہر ایک ظالم ہر جابر سے لڑتا ہوں. مجھے جو حکم ربی ہے وہی میں کام کرتا ہوں. میں ایسی قوم سے ہوں جس سے باطل دل لرزتا ہے, بڑا مسٹر بنا پھرتا ہے اور کافر پہ مرتا ہے, بڑا مسٹر بنا پھرتا ہے اور کافر پہ مرتا ہے, بڑا مسٹر بنا پھرتا ہے اور کافر پہ مرتا ہے, بڑا مسٹر بنا پھرتا ہے اور کافر پہ مرتا ہے. تجھے اسلام سے کم کفر سے زیادہ محبت ہے, نظام حق کے غلبے سے بتا کیوں تجھ کو نفرت ہے. خلافت نام سے تیرے بدن میں آگ لگتی ہے, اور اس ڈیموکریسی سے تجھے تو خوب الفت ہے. اسی کو کفر کہتے ہیں, نفاق ایسے ہی ہوتا ہے, تیرے ایمان کا پردہ پیچھا کیسے ہی ہوتا ہے. میں ایسی قوم سے ہوں جس سے باطل دل لرزتا ہے, بڑا مسٹر بنا پھرتا ہے اور کافر پہ مرتا ہے, بڑا مسٹر بنا پھرتا ہے اور کافر پہ مرتا ہے, بڑا مسٹر بنا پھرتا ہے اور کافر پہ مرتا ہے, بڑا مسٹر بنا پھرتا ہے اور کافر پہ مرتا ہے. تجھے ایمان کا دعویٰ عمل شیطان جیسا ہے, تو فرعون زمانہ پر فدا ہاں.